अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्दु कमा खलक़तना व रज़क़तना व हदैतना व अल्लमतना व अनफ़अतना व फ़र्रजता अन्ना लकल हम्दु बिल इस्लाम व लकल हम्दु बिल क़ुरआन व लकल हम्दु बि अहलि वल माल फलकल हम्दु अला ज़ालिक हम्दन कसीरन लकल हम्दु बिकुल्लि निअमा अनअमता बिहा अलैना लकल हम्दु हत्ता तरज़ा व लकल हम्दु इज़ा रज़ीता। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो हमारी सेशन निसा पर पहुंची थी। सूरत निसा के दो पैराग्राफ को हमने पिछली क्लास में खत्म कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखते हैं सूरत निसा का तीसरा पार्ट, जिसमें आयत नंबर 58 टू 59 हुकूमत और रियाया के हुकूक जो है इसमें बताए गए हैं। इन अहकामों के साथ साथ अल्लाह ताला ने हुकूमत पर भी बात की है। तो चले देखते हैं। ओहदे और जिम्मेदारियां उनको देना चाहिए जो निभा सकते हैं, निभाने के अहल होते हैं। किसी के इख्तिलाफ की सूरत में या फिर किसी एक का साथ देना और एक का साथ छोड़ देना, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, ये आयत नंबर 58 में बताया गया है। इंसाफ से फैसला करना, उससे जमातें और ऑर्गेनाइजेशंस जो है मुल्क ये सारे जो है अ, आगे बढ़ाने में बड़े काम आते हैं। इंसाफ का साथ दें, फैसले आपके इंसाफ पर मबनी हों। फिर अगली आयतों में अल्लाह ताला ने जिन बातों का तस्करा किया है वो क्या है। इख्तिलाफ की सूरत में फैसला अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ले जाओ। इत्तेहाद अल्लाह और रसूल की बात पर ही होगा। शख्सियत परस्ती से बचो। हुक्मरानी की इताअत की भी जो है अहमियत पता चलती है, लेकिन हुक्मरानों की इताअत अल्लाह की इताअत के मुताबिक ही होगी कि उनके साथ कितना मामला और कैसा, इताअत में कौन कौन सी बातें आती हैं, ये सब जो है अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है उसी पर अमल करेंगे। ठीक है, अल्लाह की नाफरमानी ना करेंगे। फिर ये तो आयत नंबर 59 तक चलता है, जिसमें हुक्मरानों की इताअत के जुमरे में हर एक वो बात जिसमें इंसान गुलू ना कर लें या फिर शख्सियत परस्ती ना कर लें। तो रियाया के हुकूक देने में कोताही भी ना हो। ये रियाया के हक जो है, कोई एक उसके हुक्मरानी के अंडर में कोई भूखा प्यासा भी हो तो इससे मतलब कि उसके हाकिम को सवाल होगा, जिसका वो निगहबान है, जिस ओहदे पर वो फायज है, उस पर अल्लाह ताला का सवाल होगा कि रियाया के हुकूक पहुंचे क्यों नहीं। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने बेशुमार अहकाम के साथ साथ सबके हुकूक भी बताए हैं। अहकाम अपनी जगह है, लेकिन हुकूक का तस्करा भी अल्लाह ताला फरमाते हैं। ये पैराग्राफ 3 में है। फिर पैराग्राफ 4 में देखें, 60 टू 104 मुनाफिकीन और जिहाद। ये क्या है? वो लोग जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेरुखी करते हैं, आपके मुकाम की कदर नहीं करते, उनको नजरअंदाज करते हैं। नसीहत करें नसीहत करें और उनके दिलों को नरम करने वाली बात करें। ये अल्लाह ताला अगली आयतों में बताते हैं पैगंबराना अखलाक क्या है। और मुनाफिक की तरबियत का एक लंबी सी एक कड़ी चलती है, लंबी सी एक तरबियत चलती है कि उन लोगों को सॉफ्टली, यानी कि जुबान से भी और अपने अखलाक से भी बाअखलाक होने के साथ साथ जो है इंसान इस तरह की तरबियत करे, खुद भी हो और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो उन्हें मुकाम देना है उस उनकी नाकदरी ना करें। ठीक है, क्योंकि रसूल मासूम होते हैं। हमें भी रसूल की पैरवी में उस इखलाक को अपनाना चाहिए, वरना क्या होगा, वरना हमारे इबादत भी कबूल नहीं होंगे। सूरत हुजरात की आयतें हैं कि नबी की आवाज से बढ़कर अपनी आवाज ना रखो, यानी कि अपनी आवाज को पस्त रखो, वरना तुम अपने अमाल अकारत जाया कर दोगे। ठीक है, तो ये जो है इनमें बताया गया।
जिसको चिढ़ होती है ना नबी की बातों से, वो बेरुखी बरतता है और जो है उनको उनका मुकाम नहीं देता। ये पूरी डिटेल इसके अंदर आ जाती है। आयत नंबर 64, 65, 66, अगली आयतों में 104 तक, जिसमें बताया गया है कि गुनाह गुनाह क्या है, इंसान के लिए मुसीबतों का बायस वो बनती है। तो गुनाह इस तरह वो नाफरमानियों के बीच में और अल्लाह ताला के अहकाम की नाफरमानी और गफलत की जिंदगी में हिदायत के रास्ते को छोड़कर जलालत के रास्ते को अपनाना, फिर अल्लाह ताला की बिखरी सारी चीजों से जो है मुंह मोड़ना। अल्लाह ताला ने हर एक में उसे इंडिकेटर की तरह रखा है जिसमें बताया जाए कि देखो ये है अल्लाह, देखो तुम्हें ये इसमें है भलाई, लेकिन वो हर बात से बेरुखी बरतता है। उसे क्या किया जाता है, उसके गुनाह बढ़ा दिए जाते हैं, यानी कि वो ऑटोमेटिकली अपने किए का जो है भुगतता है, और फिर गुनाह उसके बढ़ जाते हैं। रिस्क से वो महरूम कर दिए जाते हैं, बाज औक़ात सेहत के मसाइल में भी मुब्तला हो जाता है। इनका हल क्या है? इनका हल है कि वो तौबा करें, कि वो तो इस्तिग़फ़ार करें। ठीक है, तो ये सब करके वो अल्लाह ताला को अल्लाह ताला की तरफ अपने आप को रुजू कर सकता है, अल्लाह को राजी कर सकता है। लेकिन गुनाहों की कसरत की वजह से इंसान इतना भटक जाता है कि वो दालीन में मग़लूब में शुमार हो जाता है। फिर अगली आयतों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसलों को मानना निहायत जरूरी है, ये ईमान का तकाजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कुछ भी फैसले होंगे उसे मानना ही होगा। फिर अगली आयतों में बंदे जब अपने इल्म के मुताबिक अमल करता है तो अल्लाह ताला उसके इल्म में इजाफा के साथ साथ उसे साबित कदमी भी अता करता है। तो जो नफा बख्श इल्म है जो अल्लाह ताला ने उसे अता किया है, उसके साथ क्या करना है? अमल करना है। हम भी कुरान में बहुत सारी नसीहतों को सुनते हैं, आज तक सुनते आ रहे हैं। हर वाज और नसीहत में कान धरते तो हैं, लेकिन हमारी जिंदगी जो पहले थी वो अब भी है, और लगता ऐसे है कि आगे भी होगी। अल्लाह ऐसी गफलत से हमें बचाए। अल्लाह ताला इल्म के साथ साथ अमल की भी तौफीक अता फरमाए। लिहाजा इस कुरान के साथ जुड़े रहें, इसके मुताबिक अमल करें, इंशाअल्लाह साबित कदमी नसीब होगी। जो बंदा उस माहौल के साथ, यानी उसके रास्ते में चल पड़ता है, तो अल्लाह ताला उसकी तरबियत खुद कर देता है। ठीक है, तो अगली आयतों में क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबी होते थे। तो एक दिन कहने लगे, या अल्लाह के रसूल, जब आपके पास मैं होता हूँ तो मैं आपको देखता हूँ तो मेरा दिल जो है खुश होता है, लेकिन मुझे ये डर है कि मैं भी फौत हो जाऊंगा और आप भी, तो फिर हम मरने के बाद आपका मुकाम तो बहुत बुलंद होगा, लेकिन हम नहीं वहां पर पहुंच सकते। हम पता नहीं कहाँ होंगे। तो इसमें बहुत गमगीन हो गए कि मरने के बाद आपकी मोहब्बत और आपकी सोहबत, आपकी रफाकत और खुर जो है कैसे हासिल होगा। इस पर ये आयत नाजिल हुए थे, आयत नंबर 70। जो अल्लाह और उसकी रसूल की इताअत करेगा वो उन्हीं लोगों के साथ उठाया जाएगा, उन्हीं लोगों के साथ उठाया जाएगा। अल्लाह से मोहब्बत और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। मोहब्बत का तकाजा ये है कि देखें, अगर किसी को किसी से मोहब्बत हो तो उसकी बातें बड़ी प्यारी लगती हैं, उसके काम बड़े प्यारे लगते हैं, उसकी हर चीज, उसकी हर अदा, उसकी आदतें, उसकी पसंद, हमारी पसंद, उसकी नापसंदगी, हमारी नापसंदगी, ये सारी चीजें उसके अंदर आ जाती है ना। तो ये होता है मोहब्बत का इजहार। ठीक है, हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि हमारे लिए इससे बढ़कर खुशी का कोई दिन नहीं था कि जिसमें आपने ये हमें बताया कि इंसान उसी के साथ होगा जिसके साथ वो मोहब्बत करता है। तो कितनी खुशनसीबी की बात है ना। हम तो एक सेल्फी या फिर एक जो है साथ में खड़े होना, उनके बड़े बड़े वीआईपीज के साथ जो है हमारा उठना बैठना हो, या फिर थोड़ी देर के लिए, चंद लम्हों के लिए उनके साथ खड़े होकर एक फोटो खिंचवा लेना, एक बाइस शर्फ समझते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि हमारी भलाई, आखिरत की भलाई, देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखने वाला वो जन्नत में उनके साथ होगा। पूरी नौ इंसानी में खास अल्लाह के महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है, अल्लाह ताला हमें भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने की और उनकी सुन्नतों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आपसे अकीदत और
زیادہ پختہ ہو جائیں انشاءاللہ انشاءاللہ ان کے قدموں پر چلتے چلتے اللہ تعالیٰ یہ دن بھی ہمیں دیکھنا نصیب کریں۔ اگلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دین کے کاموں میں پیچھے رہنا اللہ کا انعام، پیچھے رہنا اللہ کا انعام نہیں بلکہ اس کے لیے نکلنا اللہ کا انعام و فضل ہے، یعنی کہ دین کے کاموں میں آگے بڑھ بڑھ کر سبقت کرنا، نکلنا، اپنے آپ کو کوشش کرتے ہوئے جو ہے اس کام میں لگا دینا اللہ تعالیٰ کا انعام اور فضل ہے، ٹھیک ہے۔ تو کام ہے تو یہ نہ دیکھیں کہ ہیں سارے وہ کریں گے ہمیں کیا، ٹھیک ہے، ایسا نہ ہو۔ پھر اس میں ان آیتوں میں اگلی باتیں کیا ہے، منافقت کی جو باتیں ہیں یہ دیکھیں کہ یہاں کچھ منافق کا کردار واضح کیا گیا ہے جو رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مشورے میں شریک ہوتے ہیں، بعد میں کچھ اور چیزوں اور کچھ اور تجویز کرنے لگتے ہیں تاکہ مسلمان میں افراتفری پھیل جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجلس امانت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اگر آج بھی خیر کے کسی کام پر آپ جمع ہوں تو شعرا یا پھر باہم مشورے کرتے رہیں، کسی معاملے میں اس میٹنگ میں سے کسی نتیجے پر پہنچ جاتے ہیں تو پھر یہ درست نہیں کہ باہر بالکل دو چار لوگوں کو اکٹھا کر کے لوگوں کے خلاف یا صاحب امر کے خلاف محاذ آرائی شروع کر دی جائے، یہ بالکل غلط ہے۔ مخلص مومن خیر خواہی کے ساتھ سامنے ہی صحیح یا غلط کا بتا دیتا ہے، باہر نکل کر باتیں نہیں کرتا، غیبت یا فساد نہیں کرتا۔ تو منافقوں کی نشانیوں کی کچھ باتیں اس میں بتائی گئی۔ پھر نزول قرآن کی حکمتیں بتائی گئی ہیں۔ نزول قرآن کی حکمتیں کیا ہیں؟ ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آخرت کے لیے سنجیدگی سے محنت کرو، کیونکہ تمہاری محنت کا وہ سارا، یعنی کہ جیسے کہ کی ہے محنت کس میں کرنی ہے، کیونکہ انسان تو ہر اس چیز میں محنت کرتا ہے جو اسے اچھا لگنے لگتا ہے، نہیں، تمہیں محنت اس سیدھے راستے کی طرف کرنی ہے جس کا ایک روشن راستہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتا دیا ہے۔ پھر اگلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنی قوم، خاندان، دوست، ان کا ناحق ساتھ نہ دو۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ تمہیں تربیت کرتا ہے، قرآن ایک بہترین ہدایت ہے، دیکھو اس کو مضبوطی سے تھام لو۔ تمہارے اپنوں کے ساتھ بھی جو ہے ناحق فیصلے تمہیں تباہ کر سکتے ہیں۔ یہ نہ سمجھنا کہ وہ تو اپنے ہیں ان کے ساتھ تو چلے گا، نہیں، اپنوں کے ساتھ بھی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو اپنوں کی محبت اور احترام انصاف کے راست پر حائل نہیں ہوتا، یہ ظلم ہے کہ مثلاً بیٹیاں ماں سے مل جائیں یا پھر بہو کے خلاف ہو جائیں، اگرچہ زیادتی ماں کی طرف ہو یا پھر اپنے پیاروں کی دفاع کرتے ہوئے، اس طرح وہ ایسے کام کر ڈالتے ہیں جس کی وجہ سے آخرت برباد ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ انصاف کرنے والا قیامت کے دن نور کے منبر پر ہوں گے، تو ہر ایک کے ساتھ انصاف کا معاملہ ہو۔ پھر اگلی آیتوں میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسلمان کوئی گناہ کر بیٹھے پھر وہ وضو کر کے جو ہے اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے اس اپنے گناہوں کی معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو یقیناً معاف کر دیتے ہیں۔ اللہ سے پوری امید کے ساتھ بخشش مانگنی چاہیے اور توبہ کرنی چاہیے۔ یہ آیت نمبر 110 میں بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا ہے۔ پھر قرآن کی حکمتوں میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ راستے بتاتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات، جس میں اللہ تعالیٰ سے کلام، جس میں اللہ تعالیٰ نے جو راہ بتائی ہے، یعنی کہ ہدایت کا راہ، یہ ہے حکمتیں جو تمہیں یہ روشن راستہ جو کسی بھی صورت کہیں بھی اس کو چھوڑیں گے، یعنی کہ پوری کائنات کا بہترین ایک ذریعہ ہے، کہیں بھی قرآن کو چھوڑ کر کسی اور چیز میں ڈھونڈنے نکلو گے وہ تمہیں نہیں ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری باتیں آیت نمبر 105 to 115 تک ہے۔ پھر اگلی پیراگراف میں ہے بنی اسرائیل اور اسماعیل سے مجادلہ۔ آیت نمبر 116، شرک جو ہے ناقابل معافی ہے، شرک سے برات کے لیے لا الہ الا اللہ کا ورد بڑا فائدہ مند ہے، اور لا الہ الا اللہ کا معنی سمجھنا بہت ضروری ہے۔ صرف ٹرانسلیشن میں نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، یہ تو ہے لیکن عمل میں بھی ہونا چاہیے۔ ابو درداء سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ہر گناہ کے بارے میں امید ہے کہ اللہ اسے بخش دے گا سوائے
उस शख्स के जो मुशरिक होकर मरे या किसी ने मोमिन को जानबूझकर कत्ल कर दिया, यानी कि नाहक कत्ल किया। मुशरिक के अमाल कबूल नहीं होते। ये इन बातों में है क्योंकि बनी इसराइल इनकी गुनाहों में मुलव्वस हुए थे, यानी कि वो वुज़ू करते करते बहुत सारी चीज़ों में आगे निकल चुके थे। तो इसीलिए यहाँ पे शिर्क के कुछ बातें बताई गई। फिर अगली बातें हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पीर और जुमेरात के दिन जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं और हर उस बंदे की मगफिरत कर दी जाती है जो अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता, सिर्फ अल्लाह ताला को के बारे में ला इलाहा इल्लल्लाह का अकीदा मजबूत रखता है और इस बंदे के सिवा किसी को अपने भाई के साथ अदावत हो। चुनांचे कहा जाता है कि उन दोनों की मोहल्लत दो हद, यानी कि उन्हें मोहल्लत दो हत्ता कि ये सुलह कर लें, उन दोनों को मोहल्लत दो हत्ता कि ये सुलह कर लें और उन दोनों को मोहल्लत दो हत्ता कि ये सुलह कर दे। 3 मरतबा ये बात 3 मरतबा बताई गई और फिर कहा कि उनसे उनको भी बख्श, यानी कि बख्श दी जाएगी, बख्शिश हो जाएगी, यानी कि वो अपने दिए गए मोहल्लत में अपनी इस्लाह कर लें तो फिर अल्लाह ताला की बख्शिश उन पर अ, हो हो सकती है। ठीक है, ये शर्त ये कि वो अल्लाह ताला से भी माफी मांगे। फिर अगली बात इमाम इब्न अल क़य्यूम कहते हैं कि शैतान की एक हैरान कुन चाल ये है कि वो इंसान के नफ्स को सूंघता है, यहाँ तक कि वो जान लेता है कि उन दो कुव्वतों में से कौन सी कुव्वत इंसान के नफ्स पर गालिब आ सकती है। नंबर 1 पेशखदमी और बहादुरी की कुव्वत, करूंगा कि नहीं करूंगा, ये नेकी की तरफ जाता है कि ये गफलत की तरफ, यानी कि गफलत होते होते वो बुराई की तरफ चल पड़ता है। फिर नंबर 2 बाज रहने, पीछे हटने और कमजोर होने की कुव्वत, उसको भी चेक करता है। तो करने के काम क्या है, अपने अंदर बुलंद हिम्मती पैदा करें, नेकी के कामों को मुश्किल ना बनाए, कोताही और सुस्ती ना करें। अब अगर अपना जायजा लेना है तो आप अपनी इशा की नमाज को और अपने इशा के बाद की तरावी को जरा चेक करें, जिसमें आप खुशी खुशी से जाते हैं या फिर कोताही के साथ, वसवसे के साथ और या फिर सुस्ती काहिली के साथ आप नमाज की तरफ आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ये सब जो है शैतान के वसवसे होते हैं जो दिलों पर हमला करते हैं। फिर अगली बातें क्या है कि आयत नंबर 134, हाँ, उस 134 में कुछ इस तरह की बातें हैं कि हमारे दीन में यतीमों के हुकूक का बहुत लिहाज रखा जाए, उसके माल की हिफाजत करनी चाहिए और आदाब व अखलाक सिखानी चाहिए और शौहर बीवी के दरमियान इख्तिलाफ हो जाए तो सुलह जल्दी कर लेनी चाहिए, सुलह करने और करवाने में पहल करनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें नमाज, रोजा, ज़कात से अफजल दर्जे का अमल ना बताऊं? सहाबा ने अर्ज किया, क्यों नहीं या रसूलुल्लाह? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपस में सुलह करवाना, जबकि लोगों में फसाद और फूट डालना जो है दीन को मोड़ने वाली चीज है। आपस में सुलह करवाना एक अफजल सदका है। ठीक है, फिर अज़दवाजी ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए कुछ जरूरी बातें, हम कुछ चीजों पर जो है कॉम्प्रोमाइज करना जानते हैं तो फिर कर लें। मियाँ बीवी के ताल्लुक में ये बहुत ज़रूरी बात है कि चंद चीज़ें वो नहीं समझ रहे हैं, चंद चीज़ें हमें नहीं समझ आती, ठीक है ना, कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं। ये एक वक्त दो तरफा हो तो ज़्यादा बेहतर है, सिर्फ दूसरों से तवक्कुआत ना रखें। ठीक है, तो ये पहले मेंटली प्रिपेयर्ड रहें कि अगर वो ना माने तो फिर मुझे दूसरा रास्ता नहीं है, कॉम्प्रोमाइज़ ही है। तो ये मियाँ बीवी के रिश्ते में मजबूती पैदा करने और फिर आगे चलकर उसमें बहुत सारे फायदे होते हैं, यानी कि एक चीज की कॉम्प्रोमाइज हो जाने के बाद शौहर से बहुत सारी चीजें खुद ब खुद मिल जाती हैं और उनके ये अगर औरतें इस तरह के टिप्स को अपनाएंगे तो वो कामयाब होती हैं। ठीक है, फिर जिसमें बताया गया कि मुनाफिकत, हाँ, मुनाफिकत में सुस्ती बहुत अहम किरदार अदा करती है, क्योंकि मुनाफिकत की असल निशानी देखो जरा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि मुनाफिकों पर फजर और इशा से ज्यादा कोई नमाज भारी नहीं होती, लेकिन मोमिन उसके बरक्स अपने रब से सरगोशियां करता है। कब? फजर की
وہ اوقات یہ فجر سے پہلے جب سارے لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ اللہ سے لو لگاتا ہے، اور عشاء لمبی کر دیتا ہے تاکہ وہ اللہ سے سرگوشیاں کرے، ٹھیک ہے۔ مومن اس سے برعکس ہوتا ہے۔ تو اپنا جائزہ کرتے کرتے ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہم چہیتے ہیں یا پھر منافق کے انڈر آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے شکر کو ایمان سے پہلے ذکر کیا کیونکہ بندہ نعمتوں کو دیکھ کر شکر ادا کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آیت نمبر 147، یہ 135 ٹو 152 جس میں نفاق سے بچ کر نظام عدل قائم کرنے کا حکم جو دیا گیا ہے اس پر باتیں ہیں۔ پھر اسی ہستی کو پہچاننا ہے جس نے انعام کیا، پھر شکر ایمان کا سبب بن جاتا ہے، پھر ایمان کے ساتھ شکر نعمتوں میں اضافہ لے آتا ہے، شکر گزار عذاب سے بچا لیا جاتا ہے۔ شکر کا فائدہ خود انسان کو ہی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا دعا ہے کہ وہ ہمیں شکر گزار بھی بننا نصیب فرمائے، کیونکہ یہاں شکر ایمان کا ایک بہترین جیسے کہ ایک گلدان میں پھول جو اوپر جو نمایاں ہوتا ہے، جو سب سے اوپر ہوتا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے شکر کو بتایا ہے۔ تمہارے ایمان کا جو پہلا حصہ ہے، جو اوپری حصہ ہے، وہ تمہارا شکر ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ آگے بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ برائی سے نفرت کرتا ہے، خواہ سوچ کی ہو، قول کی ہو، عمل کی ہو، کیونکہ انسان برا کرتے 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 کہاں تک پہنچ جاتا ہے، وہ قول میں بھی، عمل میں بھی اور سوچ میں بھی۔ یہاں خاص طور پر زبان سے بری بات کا اعلان کرنا اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، کیونکہ یہ منافقت کی نشانیوں میں سے آتا ہے۔ مظلوم اپنے اوپر ہونے والے ظلم بتا سکتا ہے، یعنی کہ دیکھو یہ ظلم ہے، کہ صاحب حق کو بات کہنے کی اجازت ہے۔ حضرت ابو رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے خرچ کا تقاضا کرنے آیا اور سخت گفتگو کرنے لگا۔ صحابہ غصے سے اس کی طرف بڑھنے لگے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو، کیونکہ صاحب حق کہنے کا حق رکھتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا والے اس خرچ والے کو جانور کی عمر کا ایک اس کی جانور کی عمر کا ایک جانور دے دو اس کو۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے زیادہ عمر کا جانور تو موجود ہے لیکن اس جیسا نہیں ہے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ زیادہ ہی دے دو، کیونکہ سب سے زیادہ اچھا آدمی وہ ہے جو دوسروں کا حق پوری طرح ادا کرتا ہے، حق میں بڑھ چڑھ کے، یعنی کہ احسان کے درجے میں کرتا ہے۔ تو یہ باتیں اس کے اندر آ گئی کہ نفاق سے بچ کر نظام عدل قائم کرنے اور جن کے حقوق ہیں وہ حقوق ادا کرنے کی جو باتیں ہیں وہ پیراگراف 7 میں ہے۔ پھر اگلی باتیں جو ہیں اہل کتاب بالخصوص عیسائیوں سے مجادلہ، ان باتوں کو ذرا دیکھتے ہیں پیراگراف 8 میں 153 ٹو 175۔ اس میں کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ان کے مددگار تھے، مگر بنی اسرائیل کی عمومی رویہ اپنے پیغمبر کی مدد کا نہ تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے پھر بھی موسیٰ علیہ السلام کی مدد کی۔ اب یاد رکھیں کہ ایمان لانے اور نیک کام کرنے کی توفیق کن سے چھین لی جاتی ہے؟ جو اللہ کا عہد توڑ دیتے ہیں، انبیاء کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے۔ مومن غلطی کر کے اصرار نہیں کرتا بلکہ فوراً ہی اسے پلٹ جاتا ہے، یعنی کہ غلطی کر کے توبہ کرنا یہ مومن کی علامت ہوتی ہے۔ غلطی سب سے ہو جاتی ہے لیکن توبہ کر دیتا ہے، گناہ سے فوراً نکلنے کی فکر کرنی چاہیے، یہ خیر کا دروازہ کھولتا ہے، ورنہ یہ ڈٹے رہنے والے لوگ بنی اسرائیل تھے، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر اگلی باتیں کیا ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی ایک صرف عزیز استعمال ہوا ہے 158 اور اس کے بعد والی آیتوں میں، جس کا ایک معنی عزت دینے والا بھی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کو، یعنی کہ پیغمبروں کی عزت دینے والا ہے۔ اپنے دوست، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اپنے لیے عزیز کہتا ہے، میرے عزیز یعنی کہ دوست کہتا ہے، یہ بھی اس آیت کا مفہوم ہے۔ پھر اگلی باتیں، عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ دنیا میں آئیں گے اور طبی موت سے فوت ہوں گے، اہل کتاب ان کی وفات سے قبل ان پر ایمان لے آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات اس میں آیت نمبر 159 پہ بتایا گیا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی وفات،
عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ دنیا میں آئیں گے، طبی موت سے موت ہوگی، مسلمانوں کا جنازہ وہ پڑھیں گے، پھر مسلمان ان کا جنازہ پڑھیں گے، پھر قیامت کے دن دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، پس وہ خنزیر کو قتل کریں گے، سلیب کو مٹا دیں گے، اور ان کے لیے نماز کو جمع کیا جائے گا، مال عطا کیا جائے گا، یہاں تک اسے قبول نہیں کیا جائے گا، یعنی کہ کوئی صدقہ لینے والا نہیں ہوگا۔ آپ جزیہ کو ختم کر دیں گے، یعنی کہ ٹیکس کو، اور جو ہے روحانی روحا نامی جگہ پر پڑاؤ ڈالیں گے، پھر وہاں سے حج اور عمرے کو نکلیں گے، یا ان دونوں کی عبادتوں کو ملا کر کریں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ان آیتوں کی تلاوت کرتے ہوئے، یعنی کہ یہ آیت 159 کے آخری حصے میں ہے، جس میں ایک پوری وضاحت ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جو باتیں اللہ تعالیٰ نے عرض فرمائی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام زمین میں 40 سال رہیں گے، پھر ان کی وفات ہوگی اور مسلمان ان کا جنازہ پڑھیں گے۔ یاجوج ماجوج بھی انہی کے دور میں نکلیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہوں گے، کیونکہ قیامت کی نشانیوں کے آثار جو بتائے گئے ہیں ان میں سے یہ بھی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آ جانا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ پھر آخری پیراگراف جو ہے قانون وراثت، اس آیت میں قانون وراثت یعنی کہ آیت نمبر میرے خیال سے 176 ہاں، اس میں دیکھیں کہ قانون اللہ تعالیٰ نے کیوں بتایا ہے کہ وراثت کی تقسیم میں بھی، کیونکہ ہر ایک کے حقوق اللہ بہتر جانتا ہے، کس کو کیا دینی ہے۔ عورتیں جو ہے عورتوں کے حصے میں جو ملتا ہے، یہ عورتوں کو یہاں سے اپنے والدین کے حصے میں سے بھی مل جائے، اپنے شوہر کے حصے میں سے بھی مل جائے، جبکہ وہ کام بھی نہیں کرتی۔ کیوں نہیں اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا کہ مرد کے برابر رکھ دیتا، یا پھر اسے دگنا تگنا کر دیتا؟ نہیں، اللہ تعالیٰ نے جو فیصلے کیے ہیں یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، کیونکہ قرآن اور حدیث کا علم جو ہے حدیث بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی زبان سے ارشاد فرمائی، وہ اصل میں کیا ہے؟ وہی کی ایک دوسری قسم ہے، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے بتائے ہوئے احکام کو ہی بتایا ہے۔ یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کی وراثت میں کیا اور کیا ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ بس ہمیں ان وراثت کی تقسیم کے بارے میں اس سے بڑھ چڑھ کر سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ اللہ کے فیصلے پر جو ایمان رکھتا ہے، جو سر تسلیم خم کرتا ہے، وہی مومن کہلاتا ہے۔ پھر جو ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جمعے کے خطبہ دیا، انہوں نے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا تذکرہ کیا، اور کہا کہ میں اپنے بعد کوئی چیز نہیں چھوڑ رہا، اور جو میرے یہاں پہ کلالہ سے زیادہ اہم ہے۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی چیز کے بارے میں اتنی مناجات نہیں کی جتنی کلالہ کے بارے میں، یعنی کہ وہ ایسے جو ہے جس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ ایک ایسے حقدار ہیں، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مجھ سے کسی چیز کے بارے میں اتنی شدت کا اختیار نہیں فرمائی جتنی کہ کلالہ کے بارے میں فرمائی، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی میرے سینے میں چبھائی، اور پھر فرمایا کہ اے عمر، کیا تمہیں موسم گرما میں نازل ہونے والی آیات کافی نہیں، جو سورۃ نساء کی آخری آیت ہے، جس سے مسئلہ واضح ہو جاتا ہے، اور میں یعنی کہ عمر اگر زندہ رہا تو اس کے بارے میں ایسا واضح فیصلہ کروں گا جس سے ایسا شخص بھی فیصلہ کر سکے گا جو قرآن پڑھتا اور سمجھتا ہو، اور جو نہیں پڑھتا یا سمجھتا ہو اس کو یعنی کہ وضاحت کے طور پر بتانے۔ یہ سب سوال اور جواب اس آیت میں خود بتایا گیا ہے کہ وراثت کی تقسیم کیا اور کیا ہے۔ پھر یہاں پہ میں بتا دیتی ہوں کہ آیت نمبر 176 میں جو ایمان لا کر اللہ تعالیٰ کا سہارا پکڑ کر اس کے سپرد اپنے آپ کو کر دیتا ہے، اپنی سارے معاملات اللہ تعالیٰ کے
سپرد کر کے ہر غم ہر مشکل میں اس سے مدد مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنا فضل فرمائے گا اور انہیں اپنی طرف سے سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرے گا۔ یہ سب جو ہے ان آیتوں میں جس کے حقوق بتائے گئے ہیں ان کو ان کا حق دے دو، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے فیصلوں سے جو منہ پھیرتا ہے وہ تو اللہ تعالیٰ سے منہ پھیرا جیسے، ٹھیک ہے۔ تو حقوق کے ساتھ ساتھ اور پھر عبادت کے احکام کے ساتھ ساتھ پھر کچھ نشانیاں اس میں منافق کون ہوتا ہے، پھر قرآن کی حکمتیں، پھر بنی اسرائیل کی کچھ صفات اس میں بتائے گئے، پھر نفاق سے بچنے کا اور عدل و انصاف قائم کرنے کی باتیں، پھر اہل کتاب کے بالخصوص جو ہے عیسائیوں سے مجادلہ یہ بتایا گیا، پھر قانون وراثت جس کی تقسیم اللہ تعالیٰ نے ایک حکمت کے طور پر بتا دی ہے، ان سب کا تذکرہ ان پوری صورتوں کے آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے بڑی وضاحت کے ساتھ فرما دی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، ورنہ وہ ایک اندھا ہے جس کے پاس علم تو ہے لیکن وہ کچھ اس کا استعمال نہیں کر سکتا، یعنی کہ وہ عمل کے بغیر بیکار ہے، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ ہم نے صورت نساء کو کمپلیٹ کر لیا، اگلی صورت مائدہ ہے، تو اگلی نشست میں صورت مائدہ کو پڑھیں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔